موضوع الدرس في إثبات الأزمة والقدرة الكاملة لله تعالى سبحانه سورة الحديد تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على الأرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس میں ارشاد فرمایا ہوا الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش. الحمدللہ یہ پڑھ چکے کہ اللہ کے قرآن سے اور صحیح احادیث سے جو بات ثابت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے سات آسمان بنائے اور سات زمینیں بنائیں. آسمانوں کے بعد کرسی ہے جو ساتوں آسمانوں سے بڑی ہے. کرسی کے بعد عرش ہے جو کرسی سے بھی بڑا ہے. اور اللہ کا استواء عرش پہ معلوم ہے لیکن کیفیت میں بحث نہیں ہوگی. ایک بات یہ ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں میں دروازے بھی رکھے ہیں, یہ بھی قرآن سے ثابت ہے. تیسری بات یہ کہ اللہ آسمانوں سے بھی چاہیں تو بارش برساتے ہیں اور اللہ بادلوں سے بھی چاہیں تو بارش برساتے ہیں, یہ بھی قرآن سے ثابت ہے. اور یہ بھی قرآن سے ثابت ہے کہ آسمانوں کے دروازے کسی کے لیے نہیں کھل سکتے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو. جب تک خداوند قدوس حکم نہیں دیں گے دروازے نہیں کھل. لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. جیسے اونٹ سوئی کے ناکے سے نہیں گزر سکتا, کوئی آسمانوں میں بھی داخل نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. یہ بات بھی سب. باقی ایک اشکال ہوتا ہے کہ جی لوگ تو چاند پہ پہنچ گئے اور اب وہ مریخ یا مشتری پر بھی کمند ڈال رہے ہیں. تو یاد رکھیں یہ چاند یا چیزیں جو ہیں یہ آسمان کے اوپر نہیں ہیں, یہ آسمان سے نیچے ہیں. زینت للکواکب, زینت ہمیشہ باہر ہوتی ہے, زینت اندر نہیں ہوتی ہے. جیسے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ولا تبدین زینتهن الا لبعولتهن او آباء بعولتهن او ابناء بعولتهن, کہ عورت اپنی زینت جو ہے خامند یا خامند کا باپ یا بیٹا. تو مراد ظاہری زینت ہے, یعنی جو کپڑے ہیں لباس ہے. اندر کی زینت تو ماں سوا شوہر کے کوئی نہیں دیکھ سکتا ہے. تو اس لیے زینت للکواکب, اللہ نے زینت بنایا ہے اور ان کو بطور مساوی بنایا ہے. تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ چاند واند یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نیچے ہیں. قنادیل معلقۃ بین السماء والارض, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو آسمان اور زمینوں کے درمیان میں معلق کر دیا ہے. اور یہ بڑے بڑے عظیم کرے ہیں. سورج جو ہے تمہاری زمین سے 16 گنا بڑا ہے,
اسی طرح چاند ہے، مریخ ہے، مشتری ہے، عطارد ہے، زحل ہے، دلو ہے، اور بھی چیزیں ہیں. اچھا، یہ بھی قرآن سے ثابت ہے کہ آسمان میں اللہ نے برج بنائے ہیں، منازل بنائی ہیں، اور آسمان میں یہ جتنے سیارات ہیں یہ جو گردش کرتے ہیں تو یہ اپنی ان منازل کے پابند ہیں، ان منازل سے یہ ہٹ نہیں سکتے ہیں، ان راستوں سے یہ ہٹ نہیں سکتے ہیں. یہ بات بھی الحمدللہ اللہ کے قرآن سے ثابت ہے. اور یہ بات بھی ثابت ہے کہ آسمان جو ہیں وہ طبق ہیں، سب اسماوات انطباقا، اور ان کے درمیان میں فاصلہ ہے. اور زمینیں جو ہیں وہ پرت ہیں، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ زمینیں بھی چونکہ ساتھ ہیں ان کے درمیان میں بھی فاصلہ ہے. تو جتنی چیزیں قرآن سے حدیث سے معلوم ہوں ان پر ہمارا ایمان ہے، اور باقی جو قول ہوتی ہیں، فلاسفہ کے اقوال ہوتے ہیں، یا بعض ماہرین فلکیات کے اقوال ہوتے ہیں، یا ان لوگوں کے جو منجمین ہیں علوم جفر یا علوم رمل یا علوم نجوم کے، ان کی قول کا نہ اعتبار ہے اور نہ ان پہ اعتبار کرنا چاہیے. کیونکہ جو آدمی منجمین پہ، کاہنوں پہ، عرافوں پہ یقین رکھتا ہے، حضور نے فرمایا اس نے گویا اللہ سے کفر کیا ہے. من اتا عرافا او کاہنا فصدقہ فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو لوگ ہاتھ دکھاتے ہیں یہ علم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ سارے علوم شیطانیہ ہیں، ان میں ہم عقیدہ نہیں رکھ سکتے ہیں، یقین نہیں کر سکتے ہیں. کبھی بات غلط ہوگی، کبھی صحیح ہوگی، چونکہ ان کے اندازے ہیں، ظن ہے، تخمین ہے، یقین نہیں ہوتا ہے. اس لیے یہ علوم باطلہ ہیں، یہ علوم شیطانیہ ہیں، ان کے پیچھے آدمی کو نہیں لگنا چاہیے. اور تیسری بات یہ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے سورج بنایا ہے، چاند بنایا ہے، ستارے بنائے ہیں، تو ان سے تین فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ زینت للسماء، یہ آسمانوں کے لیے زینت ہیں، اور دوسرا علامات بالنجم ہم یہتدون، یہ راستہ دکھانے کے لیے علامات ہیں کہ جب لوگ سمندروں میں، صحراؤں میں سفر کرتے ہیں تو ستاروں سے راہبری پکڑتے ہیں. آج بھی دنیا کتنا ترقی کر گئی ہے، لیکن آج بھی وہ مجبور ہیں کہ ستاروں کو دیکھ کے فیصلہ کریں. تو فرمایا علامات وبالنجم ہم یہتدون. اور تیسرا کام یہ ہے رجوم للشیاطین، کہ جو شیطان اوپر جا کر فرشتوں کی باتیں سننے کی کوشش کرتے ہیں ان کے لیے یہ شہاب ثاقب ہیں. ان تین چیزوں کے علاوہ اور اگر تم لوگ اس میں اپنا عقل کھپاؤ گے، مغز کھپاؤ گے، ما سوائے نقصان کے فائدہ کوئی نہیں ہوگا. اب دیکھیں نا کہ پوری دنیا میں جتنے بڑے بڑے ممالک ہیں انہوں نے اسٹار وار شروع کر رکھا ہے، اور ستاروں پہ کمندے ڈال رہے ہیں، خلاؤں میں مراکز بنا رہے ہیں. ما سوائے تکبر کے، ما سوائے استکبار کے کیا ملا ہے؟ اگر اتنی دولت پوری دنیا میں تقسیم کر دی جاتی تو پوری دنیا میں کوئی بندہ غریب نہ ہوتا، کوئی بھوکھا نہ مرتا. یہ محض ایک تکبر ہے اور بڑائی ہے اور ایک دوسرے پر اپنی طاقت کا اظہار ہے، ورنہ جو چیزیں اللہ نے فرمائی ہیں وہی حق ہیں، اس کے سوا سب کچھ جو ہے وہ باطل ہے، اور اس کا کبھی بھی کوئی اعتبار نہیں کرنا چاہیے. ابھی میں کل اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ ایک ڈاکٹر ہیں، وہ بڑی مدت سے تحقیق کر رہے تھے، تحقیق کر رہے تھے، تحقیق کر رہے تھے، تو انہوں نے میڈیکل سائنس کے ذریعے یہ بات ثابت کی ہے کہ جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو بالکل وہ دین فطرت پہ ہوتا ہے. یعنی اب دیکھیں اتنی اچھا، اس لمبی جوڑی بحث کا اور پتہ نہیں کروڑوں ڈالر خرچ ہو گئے ہوں، تو حضور پاک نے تو 1400 سال پہلے بتلا دیا تھا ہمیں، کل مولود یولد علی الفطرۃ، ہر بچہ جو ہے وہ دین فطرت میں پیدا ہوتا ہے. تو جو بات کملی والے نے، رحمت دو جہاں نے، صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بتلا دی، آپ تحقیق کر پہ ابھی بھی تو اسی جگہ پر پہنچ رہے ہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ کا کلام ہو یا فرمان محمد مصطفیٰ ہو، صلی اللہ علیہ وسلم وہ حق ہے، باقی محض تخیلات ہیں،
توہمات ہیں، شکوک ہیں، شبہات ہیں، ظنیات ہیں، کبھی سچ ہو گیا، کبھی غلط ہو گیا، کبھی جھوٹ ہو گیا، کبھی کہتے ہیں زمین چکر کاٹتی ہے اور سورج چاند اپنی جگہ پہ ہے، پھر کہتے ہیں کہ نہیں سورج چاند چکر کاٹتے ہیں زمین اپنی جگہ پہ ہے، پھر کہتے ہیں کہ نہیں سورج چاند بھی چکر کاٹتے ہیں اور زمین بھی چکر کاٹ، تو ان کا تو کوئی ایک نظریہ ہے ہی نہیں، وہ تو خود بھٹک رہے ہیں ابھی تک خیالوں میں، اور اصل وہی ہے جو اللہ کے قرآن میں ہے۔ اور اسی طرح یہ بات بھی یاد رکھ لیں کہ بعض ہمارے بھائی جو ہیں وہ ایک عام عقیدہ رکھتے ہیں کہ جی اللہ کی ذات جو ہے وہ تو لا مکان ہے، اس لیے کہ اگر ہم نے مکان کا تعین کیا تو پھر اللہ کا وجود ماننا پڑے گا، تو اگر ہم لا مکان کہیں گے تو پھر نفی ہو جائے گی، پھر تو خدا رہے گا ہی نہیں، تو لہذا اس بحث میں بھی آپ نہ پڑھیں، اتنی بات مانیں جو قرآن میں ہے، اتنی بات مانیں جو حدیث مبارک میں ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ میرے محبوب جب آپ بیعت کر رہے تھے، ید اللہ فوق ایدیہم، ایک آپ کا ہاتھ تھا، ایک صحابی کا ہاتھ تھا، اور میرا ہاتھ ان کے اوپر تھا۔ اب اللہ نے ہاتھ کا ذکر فرما دیا، اللہ نے فرمایا قیامت والے دن یکسب عن ساکن، اللہ اپنی پنڈلی مبارک سے کپڑا ہٹائیں گے، تو اس میں پنڈلی کا ذکر آ گیا۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ جب جہنم میں کافروں کو ڈالا جائے گا تو جہنم مطالبہ کرے گی حل من مزید، حل من مزید، حل من مزید، اور ڈالو اور ڈالو اور ڈالو، میں ابھی نہیں بھری ہوں۔ فَيَضَعُ قَدَمَهُ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا قدم مبارک رکھیں گے، فَيُقَالُ قَتٍ قَتٍ قَتٍ، اس کے بعد جہنم کہے گی بس یا اللہ میری طاقت نہیں ہے، میں برداشت نہیں کر سکتی، تو وہاں قدم کا ذکر آ گیا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے چہرے مبارک کا ذکر ہے، اینما تولوا فثم وجه اللہ، کہیں بھی تم توجہ کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اسی طرح معیت کا ذکر آ گیا، اسی طرح قرآن پاک میں آنکھوں کا ذکر آ گیا، فاصبر لحکم ربک فانک باعیننا، اسی طرح اللہ کے سما کا ذکر آ گیا، اللہ کی رویت کا ذکر آ گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ لا تخافا اننی معکما اسمع وارا، تو یاد رکھو اس میں جو صحیح عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ نحن نؤمن باسمائہ وصفاتہ ما اثبته فی کتابہ او علی لسان رسولہ من غیر تعطیل ولا تکییف ولا تشبیہ ولا تمثیل۔ وہ نکالا ہوگا نا تار حاجی صاحب نے برکت سے، انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا کرے آدمی، ادھر خیال ہی نہیں ہوتا نا حاجی صاحبان کو۔ بہرحال تو اب یاد رکھیں کہ اس میں ایمان یہ ہو کہ یا اللہ جو تیری صفتیں قرآن میں ہیں، جو تیری صفتیں سرکار دو جہاں نے بتلائی ہیں، ہمارا ایمان ہے، لیکن ہم انکار بھی نہیں کریں گے، لیکن کسی چیز سے تشبیہ بھی نہیں دیں گے، کیونکہ جیسے اس کی ذات بے مثل بے مثال ہے، اسی طرح اس کی صفات بھی بے مثل بے مثال ہیں۔ لیس کمثلہ شیء، لا شریک لہ، ولا نظیر لہ، ولا ضد لہ، ولا ند لہ، ولا مثل لہ، ولا مثال لہ، ولا مماثل لہ، ولا شبیہ لہ۔ تو یہ صحیح عقیدہ ہے، اللہ اس پہ آپ کو، ہمیں اور ہر مسلمان کو قائم رہنے کی توفیق، یعنی اللہ کا ہاتھ ہے کیسے ہے یہ بات نہیں، اللہ کا قدم ہے آمنا کیسے ہے یہ بات نہیں، اللہ عرش سے آسمان دنیا میں نزول فرماتے ہیں کیسے، جیسے اس کی شان کو دیکھا ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ مخلوق کا عقل ناقص ہے، اللہ کی صفات جو ہیں وہ ما ورائے عقل ہیں، وہاں ہماری عقل پہنچ ہی نہیں سکتی ہے، اسی لیے اللہ نے چار لفظوں میں اپنی شان بدلا دی، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، آپ نے فرمایا اول بھی میں آخر بھی میں، اگر میری نشانیوں پہ نظر ڈالو میں ظاہر ہوں، اور اگر میری ذات میں کری دو تو میں چھپا ہوا ہوں، کوئی میری کنوں کو نہیں پہنچ سکتا۔ تو یہ الحمدللہ ہم نے پڑھ لیا۔ اب اللہ فرماتے ہیں اگلی آیت میں، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا
وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم. اللہ نے فرمایا یعلمو، اللہ جانتے ہیں، اور یعلمو کا صیغہ ہے یاد رکھو، اور علم کے لیے جتنی صیغے ہیں وہ ساری میرے اللہ کی شان کے لیے قرآن میں موجود ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ جب بیعت کر رہے تھے فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، عَلِمَ ماضی کا صفہ، اور کہیں آتا ہے عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور کہیں آتا ہے عَلَّامُ الْغُيُوبِ، اور کہیں آتا ہے عالم الغیب والشہادہ، اور کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یعلم، قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، اور کہیں فرماتے ہیں وعندہ مفاتیح الغیب لا یعلمها الا هو. تو یاد رکھیں کہ جتنی صفے ہیں، ماضی ہے، مضارع ہے، مصدر ہے، اس میں فاعل ہے، فعیل ہے، ہر صفے کے ساتھ علم جو ہے میرے اللہ کا ہے، جس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ علم کامل جو ہے، علم ازلی جو ہے، علم ما کان و ما یکون جو ہے، وہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں. یہ اپنا عقیدہ صاف رکھیں. جو اپنے عقیدوں میں یہ سمجھتے ہیں کہ انبیاء بھی عالم الغیب ہیں یا اولیاء بھی عالم الغیب ہیں تو یہ شرک ہے، کفر ہے، یہ چھوٹا موٹا گناہ نہیں، ایمان سے نکل گیا بندہ. اچھا، وہ عامت الناس کو دھوکہ دینے کے لیے اللہ معاف کرے یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ اللہ کا علم جو ہے وہ ہے ذاتی، انبیاء اولیاء اور ہمارے بزرگوں کے جو علم ہیں یہ ہے علم عطائی، کہ ذاتی تو اس کا ہے، اس نے دے دیا ہے، وہ ذاتی اور عطائی کے بحث میں آ جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جیسے دیکھو ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ کسی معاملے میں گورنر کو پاور آف اٹارنی دے دیتا ہے، تو اصل دینے والا تو وہ ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ انبیاء کا علم جو ہے ذاتی ہے. نہ نہ، ذاتی علم اللہ کا ہے، اللہ نے انبیاء کو دے دیا ہے. تو یاد رکھو یہ محض لوگوں کے عقیدوں کو برباد کرنے کا ایک بہانہ ہے، ورنہ یہ تو بات ہی غلط ہے. جب انبیاء کا وجود ہی ذاتی نہیں ہے تو اور کوئی چیز کیسے ذاتی ہوگی؟ بھئی انبیاء کو کس نے پیدا کیا ہے؟ تو ان کا تو وجود ہی ذاتی نہیں ہے، ان کا تو وجود ہی عطائی ہے. ان کو نبوت کس نے دی ہے؟ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہے نبوت کے لیے چن لے، ان کی ذات بھی عطائی ہے، نبوت بھی عطائی ہے، تو وہاں ذاتی اور عطائی کا کیا معنی؟ اسی لیے میرے محبوب نے، رحمت دو جہاں نے، صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ خمس لا یعلمہن الا اللہ، یہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. آخری حج میں حضور پاک نے جب صحابہ کو فرمایا کہ بھئی جن کے ساتھ قربانی کا جانور ہے وہ تو اپنا احرام نہ کھولے،
وہ اسی احرام کو قائم رکھیں، اور جن کے ساتھ قربانی کا جانور نہیں ہے وہ چاہیں تو عمرہ کر کے احرام کھول دیں اور 8 تاریخ کو پھر حج کا احرام باندھ لیں، تو یہ 4 دن درمیان میں جو ہے یہ تمتع ہے نفع اٹھا لیں. اسی کو کہتے ہیں نا حج تمتع، کہ بھی عمرہ کیا عمرے کے بعد فارغ، پھر حج کا احرام باندھیں گے درمیان میں ہم نفع اٹھا رہے ہیں. جب آپ نے فرمایا تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا حکم ہماری آنکھوں پہ ہے، لیکن آج 4 ذی الحجہ ہیں اور 8 کو ہم نے منا جانا ہے، اگر ہم احرام کھول دیں گے آزاد ہو جائیں گے تو صاف بات ہے آدمی کی پھر بیوی کی طرف بھی توجہ ہوگی، آدمی کے خیالات بھی تبدیل ہوں گے، تو وہ جو ہم ایک تڑپ اور ایک تصور اور ایک خیال لے کے آئے ہیں اس میں تو فرق آ جائے گا. تو حضور پاک نے فرمایا کہ اگر میں عالم الغیب ہوتا تو میں بھی تمتع کا احرام باندھ کے آتا، اگر مجھے پتا ہوتا کہ یہ مشکلہ ہوگا تو پھر میں بھی تمتع. تو آپ تو آخری حج میں فرما رہے ہیں کہ میں عالم الغیب نہیں ہوں، ورنہ میں تو احرام باندھتے ہوئے حکم دے دیتا. اسی طرح اللہ کے پاک پیغمبر نے ایک مقام پہ نہیں 1000 مقام پہ فرمایا وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. آپ نے فرمایا لوگو اگر میں عالم الغیب ہوتا تو مجھے کبھی تکلیف نہ ہوتی، میں جنگ احد میں جا کے شکست کیوں کھا جاتا، میں عالم الغیب ہوتا تو میں 70 صحابہ شہید کرا دیتا، میں عالم الغیب ہوتا تو اپنے دندان مبارک شہید کرا دیتا، میں عالم الغیب ہوتا تو اپنے رخسار جو ہے زخمی کرا دیتا. آپ نے فرمایا یاد رکھو علم غیب جو ہے یہ خاصے خدا ہیں، اور اللہ اگر کسی چیز کا علم دے دیتے ہیں ان کی مہربانی ہے، اس کو اظہار غیب کہتے ہیں، اس کو اخبار عن الغیب کہتے ہیں، اس کو انباء عن الغیب کہتے ہیں، اس کو علم غیب نہیں کہتے. اللہ چاہتے ہیں تو خبر دے دی، نہ دیا تو نہ دیا. اچھا جب اللہ خبر دے دیں گے تو وہ تو غیب غیب رہے گا ہی نہیں نا، بات سمجھے. مثلاً اب میری جیب میں کیا ہے یہ غیب ہے، اگر میں بتا دوں تو غیب تو نہ رہا. تو اللہ جب اپنے پیغمبروں کو بتا دیتے ہیں بات ختم ہو گئی. اسی لیے ابھی جعفر منصور ایک بادشاہ گزرا ہے، اس نے ایک رات خواب دیکھا، اس کو ملک الموت کی زیارت ہوئی، جو فرشتہ روح قبض کرتا ہے ملک الموت اس کی زیارت ہو گئی. جب زیارت ہو گئی تو بادشاہ کو خیال آیا، اس نے کہا دیکھو بھائی آپ نے مجھے خواب میں زیارت کرا دی ہے، اب کم از کم مجھے یہ بتا دو کہ میری زندگی باقی کتنی بچی ہوئی ہے، کیونکہ تم تو ملک الموت ہو نا، تمہارے پاس تو لسٹ ہے. تو ملک الموت نے یوں اشارہ کیا اور چلا گیا اور خواب ختم ہو گیا. اب خواب تھا اور بادشاہ پریشان ہو گیا، اس نے صبح جناب سارے مولوی بلا لیے. اچھا ہر دور میں مولوی جو ہیں کچھ سرکاری ہوتی ہیں، کچھ درباری ہوتے ہیں، کچھ حلوائی ہوتے ہیں، اور کچھ فدائی ہوتے ہیں، یہ ہر دور میں ہوتا. وہ جو درباری تھے حلوائی تھے انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو جو اس نے یوں اشارہ کیا ہے نا، آپ تو انشاءاللہ 500 سال زندہ رہیں گے. اس نے کہا بھائی مجھے نہیں سمجھ آتی بات. کسی نے کہا یار یہ 500 سال والی بات مولوی نے غلط کہہ دی ہے، ہم کچھ کم بتائیں. انہوں نے کہا نہیں حضرت یہ 500 سال تو نہیں ہے، بہرحال 50 سال زندہ رہے. انہوں نے کہا یار مجھے سمجھ نہیں آتی یہ تعبیر. ایک اور مولوی تھا اس نے کہا میں کچھ کم بتاؤں. انہوں نے کہا حضرت یہ ایسے خامخواہ خوش آمد کر رہے ہیں. اس نے سیدھا اشارہ کیا آپ نے 5 سال زندہ رہنا ہے، آپ کی باقی 5 سال عمر ہے.
تو اس نے کہا کہ بھئی یہ بھی کوئی جواب نہیں ہے خواب ایک پانچ بھی ہو سکتے ہیں، پانچ سال بھی ہو سکتے ہیں، پانچ مہینے بھی ہو سکتے ہیں، پانچ دن بھی ہو سکتے ہیں، پانچ گھنٹے بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ کوئی جواب تو نہ ہوا تھا. تو ابھی جعفر منصور نے پھر رجوع کیا، اپنا آدمی بھیجا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی طرف، بعض کہتے ہیں ابی یوسف رحمت اللہ علیہ کی طرف، اور ان کی خدمت میں کہا کہ مہربانی کریں، یہ میں نے خواب دیکھا ہے، ملک الموت کو میں نے کہا کہ میری زندگی کتنا باقی ہے، اس نے یوں کیا اور چلا گیا. تو جب یہ خواب تعبیر کیا ہے، انہوں نے فرمایا اللہ کے بندے جب تم نے سوال کیا، ملک الموت نے یوں کیا، اس نے کہا خمس لا یعلمہن الا اللہ، یہ وہ پانچ ہیں اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں، تو میں کیا بتاؤں، یہ تو وہ پانچ چیزیں ہیں. ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت، یہ پانچ چیزیں ہیں لا یعلمہن الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں، میں تمہیں کیا بتاؤں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عالم الغیب صرف اللہ کی ذات ہے. یہ جو قرآن میں ان نے تحریف کی ہے کہ جہاں لفظ ہے نا نبی کا، یا ایھا النبی، اے غیب کی خبر دینے والے، پتہ نہیں یہ غیب کی خبر والا ترجمہ کہاں سے نکالا ہے، اور اگر اس کا معنی غیب کی خبر دینے والا ہے، آگے تو اللہ ناراض ہو رہے ہیں کہ لِمَ تُحَرِّمُ مَا حَلَّ اللَّهُ لَكَ تَبْتَغِي مَرْضَاتَ أَزْوَاجِكَ، میرے نبی آپ نے کیوں اس چیز کو حرام کیا جس کو میں نے حلال کیا ہے. تو اگر حضور کو علم غیب ہوتا تو اللہ کی تنبیہ آتی کہ آپ نے کیوں کیا ایسا کہ میں شہد نہیں پیوں گا، کیوں اللہ کے حلال کو آپ نے حرام کیا ہے، صرف اپنی بیویوں کو راضی کرنے کے لیے. واللہ غفور الرحیم، میں بخشنے والا ہوں، میں نے آپ کی یہ بات معاف کر دی ہے، میں رحمت کرنے والا ہوں، آپ کے شان میں بھی کمی نہیں آئے گی، لیکن آپ نے ایسا کیوں کیا ہے. تو علم غیب ہو تو عتاب آ جائے. حضور رحمت دو جہاں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر میں ایک درخت، چھوٹا سا جیسے صحرا کے درخت ہوتے ہیں، اس کے قریب بیٹھے ہوئے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بھی بیٹھے تھے، حضور بھی بیٹھے تھے، اور دونوں آنسو بہا رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آئے، انہوں نے آ کے سلام کیا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اضحک اللہ سنکا، اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا ہوا رکھے، کیا بات ہے آپ کیوں رو رہے ہیں، مجھے بھی بتائیں پھر تاکہ میں بھی غم میں شریک ہو جاؤں. حضور نے فرمایا عمر قیدی جو بدر کے میں نے چھوڑ دیے، تمہاری رائے نہیں مانی ہے، یہ درخت دیکھ رہے ہو اتنا قریب اللہ کا عذاب آ گیا تھا، اگر اللہ وہ عذاب نازل کر دیتے تو عمر اور سعد بچتے اور کوئی بھی نہ بچتا. کہ میں نے فیصلہ کیا اور اللہ کی ناراضگی آ گئی کہ ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا، کیا بات ہے میرے نبی کو ہم قیدی بنا کے دیتے ہیں، دشمن آپ چھوڑ دیتے ہیں. تو اگر علم غیب ہو تو حضور رو رہے ہیں. اس لیے یاد رکھو، ایک ہوتا ہے اخبار عن الغیب، انباء عن الغیب، اظہار عن الغیب، اطلاع عن الغیب، یہ ٹھیک ہے اللہ چاہتے ہیں کسی ولی اللہ کو بھی کشف ہو جاتی ہے، اللہ چاہتے ہیں اولیاء اللہ کو بھی کشف ہو جاتی ہے، اللہ اپنے اولیاء پر بھی چیزیں ظاہر فرما دیتے ہیں، اور نہیں چاہتے ہیں تو نہیں ظاہر فرماتے، اللہ چاہتے ہیں تو انبیاء کو بھی خبر دے دیتے ہیں، اور اگر اللہ نہ چاہے تو انبیاء کو بھی خبر نہیں دیتے. تو اس لیے یاد رکھو کہ مضارع کے صیغے کا فائدہ یہ ہوتا ہے حال پر اور استقبال پہ دلالت کرتا ہے.
کیا مانا؟ یعنی اب بھی، تو یہاں اللہ نے لفظ آیا یعلم، اب بھی جانتا ہے، آئندہ بھی جانتا ہے، اور پہلے بھی جانتا تھا، چونکہ جب کوئی نہیں تھا تب بھی تو اسی کی ذات. یعلم ما یلج فی الارض، یعلم ما یلج فی الارض، اللہ جانتے ہیں جو زمین میں داخل ہوتا ہے. کیا مانا؟ اللہ نے فرمایا یہ میرا علم ہے کہ آسمان سے جو پانی کے قطرے اترتے ہیں اور زمین میں جاتے، ایک ایک قطرے کے جاننے والا بھی میں. اور زمین میں جو تم بیج ڈالتے ہو، ذرے ذرے کو جاننے والا بھی میں ہوں. ولا رطب ولا یابس. اسی لیے حضرت لقمان نے کہا تھا اپنے بیٹے سے کہ یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ. میرا بیٹا، اگر ذرے کے برابر بھی آسمانوں میں، زمینوں میں، پہاڑوں میں، غاروں میں کہیں ہے، وہ اللہ جانتے ہیں، کوئی اسے آگے چھپی. ما یلی جو فی الارض، زمین میں جو پانی جاتا ہے، زمین میں جو بیج ڈالتے ہو، اور علماء نے فرمایا زمین میں جو مردے دفن کرتے ہو، سب کو جاننے والا کون ہے؟ اللہ کو پتا ہے کہ کون ایمان والا ہے، کون کافر ہے، کون منافق ہے، کون فاسق ہے. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا، اور زمین سے جو نکلتا ہے، کہیں کھیتیاں پیدا ہو رہی ہیں، کہیں گندم نکل رہی ہے، کہیں جو نکل رہا ہے، کہیں کپاس کا پودا ہے، کہیں پھل کا پودا ہے، کہیں درخت پیدا ہو رہے ہیں، ہر چیز زمین سے نکلنے والی کے جاننے والا بھی اور کوئی. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا وما ینزل من السماء، اور جو آسمانوں سے اترتا ہے، بارش اترے تو قطرے جانتا ہے، فرشتے اترے تو ان کا اترنا جانتا ہے، کتابیں اترے تو ان کا جانتا ہے، کوئی چیز نہیں جو آسمانوں سے اترتی ہے. وما یعرج فیہا، اور جو آسمانوں میں چڑھتی ہے، ملائکہ رات کے آتے ہیں، دن کے چلے جاتے ہیں، دن کے آتے ہیں، رات کے چلے جاتے ہیں، ان کے آسمانوں کو جاننے کو بھی اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں. کتنے لوگ مرتے ہیں، کتنے لوگوں کے ارواح علیین کی طرف جانتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں. کتنے تمہارے اعمال ہیں، الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، تمہارے اعمال صالحہ بھی آسمانوں کی طرف جاتے ہیں. ہر چیز جا کے علیین میں آتی ہے، ہر چیز سدرۃ المنتہا پہ پہنچتی ہے. تو زمین میں داخل ہونے والی چیزوں کو بھی وہ جانتا ہے، زمین سے نکلنے والی چیزوں کو بھی وہ جانتا ہے، آسمانوں سے اترنے والی چیزوں کو بھی وہ جانتا ہے، آسمانوں کی طرف چڑھنے والوں کو بھی وہ جانتا ہے. اور آخر میں خلاصہ بیان کر دیا، وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، اور تم جہاں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہیں. لیکن یاد رکھو، ساتھ کا معنی یہ نہیں ہوتا ہے کہ اللہ بندے کے ساتھ ہے یا بندے کے معنی وَهُوَ مَعَكُمْ، مَعِيَّت علم ہے، کیونکہ ہر چیز اس کی علم میں ہے تو ساتھ ہے. ایک جیو علم میں نہ ہو تو گویا ساتھ نہیں ہے، اگر علم میں ہو تو وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اور اللہ جو بھی عمل کر رہے ہو دیکھنے والے ہیں.
تیرا ہر عمل اللہ کے سامنے ہے. اسی لیے حکم ہے نا کہ جب نماز میں کھڑے ہوں یاد رکھو نظر سجدے کی جگہ پر ہو, ادھر ادھر نظر نہ پھیرو, کیونکہ تم اللہ کے دربار میں کھڑے ہو, اللہ تمہیں دیکھ رہے ہیں. جب تم نظریں پھیرتے ہو تو اللہ بھی نظر رحمت کو ہٹا دیتے ہیں. اسی لیے حکم ہے کہ نماز پڑھو تو خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھو. آج کل تو ہم بوجھ اتارتے ہیں, دیکھا نہیں آپ نے کوئی کھڑے ہوئے یوں کر اللہ کوئی یوں کر اللہ, نماز ہے یا کھیل ہے؟ نماز میں دونوں ہاتھ سیدھے ہوں اور ان کا رخ بھی کعبے کی طرف ہو, یہ نہیں ہے کہ یوں کرو کوئی بات ہمارے یوں کر کے اللہ اکبر کر لیتے. یہ کون سی نماز ہے پتہ نہیں کہاں سے سیکھا ہے مطلب. ہاتھ کی انگلیاں بھی ملی ہوئی ہوں اور ان کا رخ بھی قبلے کی طرف ہو. اچھا بعض لوگ جب سجدہ کرتے ہیں تو ہاتھ یوں بچھا لیں, بالکل ناجائز ہے, اس کا رخ بھی قبلے کی طرف ہو. بعض لوگ پاؤں ایک یوں رکھ لیتے ہیں, بالکل غلط ہے, پاؤں کی انگلیاں بھی کعبے کی طرف ہو. نماز سیکھیں اور نماز میں یہ یقین کامل ہو کہ اگر میں نہیں دیکھ سکتا ہوں خدا کو لیکن خدا تو مجھے دیکھ رہا ہے. اس لیے فرمایا واللہ بما تعملون بصیر له ملک السماوات والارض, وہی مالک ہیں آسمانوں کا زمینوں کا دنیا کا سب چیزوں کا مالک کون ہے؟ ہاں جی نہیں یہ میں کہہ رہا ہوں یہ قرآن کہتا ہے. اچھا مالک اللہ ہے تو پھر تینوں سے مانگنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ مالک تو اللہ ہے, مالک سے تو مانگتے نہیں ہو, ان سے مانگ رہے ہو جو خود مملوک ہیں مخلوق ہیں. کہ یا غوث یا شیخ عبد القادر جیلانی, اللہ کے بندے تو عبد القادر جیلانی, اس کا تو نام ہی عبد القادر ہے, وہ کس کا بندہ ہے؟ اس کا نام ہی دیکھو, ان کے تو نام کے اندر بھی توحید ہے. معین الدین چشتی, کیا نام ہے؟ معین الدین. اسی طرح حضرت علی ہجویری, فرید الدین, نظام الدین, وہ تو ان کے نام میں توحید ہے. تم نے ان کے مزارات کو اللہ معاف کرے بدعات کا گڑھ بنا کے رکھ دیا ہے. کبھی عرس ہو رہے ہیں, کبھی قوالیاں ہو رہی ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے کہ خدا جانے پھر یہ اپنے اللہ کو کیا جواب دے. اور بات یاد رکھو کہ اگر تمہارے نزدیک مرشد دیکھتا بھی ہے, جانتا بھی ہے, سنتا بھی ہے, تو یہ قوالیاں سن کے مرشد خوش ہوتا ہوگا. یہ جب تم دھمال ڈالتے ہو اور عورتیں ہیں اور گانے والیاں ہیں, مغنیاں ہیں, گانے والے ہیں, فاسق ہیں, فاجر ہیں, سب تم نے اکٹھے گا رکھے ہیں, تو حضرت خوش ہو رہے ہوں کہ بھی مجھے ثواب پہنچانے کے لیے دیکھو کیسا کیسا انتظام کیا ہے. گانے والوں کو لے آئے ہیں, قوالوں کو لے آئے ہیں, اور موت کے کنویں لے آئے ہیں, سرکس لے آئے ہیں, تھیٹر لے, تاکہ ان سب کا ثواب جو ہے حضرت کو پہنچے. انا للہ و انا الیہ. بھائی اگر تمہیں اولیاء اللہ سے عقیدت ہوتی, یاد رکھو آج بھی پوری دنیا میں نظر ڈالے ہندوستان میں, پاکستان میں, بنگلہ دیش میں, عرب میں, عجم میں, کہ جن مزاروں کے ساتھ علماء حق کا تعلق ہے وہاں مدرسے ہیں, سارا دن رات قرآن اور حدیث محمد مصطفیٰ پڑھائی جاتی, سارے ملک کی مزاروں پہ نظر ڈال لو جن کو تم وہابی کہتے ہو نا. اگر وہ وہابی ان قبروں پہ ہیں تو وہاں قرآن و حدیث ہے, اور جہاں گلابی ہیں وہاں قوالیاں ہیں, گانے ہیں, بجانے ہیں. اب تم جانو گے اولیاء اللہ کس پہ راضی ہوں گے, کچھ سوچو تو صحیح نا کہ کیا کر رہے ہو. اس لیے اللہ نے فرمایا جو کچھ تم کرتے ہو میں دیکھ رہا ہوں,
اور پھر سب کچھ میرا ہے. لہو ملک السماوات والارض. اچھا اگر نہ مانو اللہ ترجع الامور, اور سارے معاملات پھر میرے دربار میں پیش ہونے ہیں, قیامت قائم ہوگی, پھر میں فیصلہ کروں گا تیرے بارے میں. اللہ ترجع الامور. آگے فرمایا یولج اللیل فی النہار. وہ ذات ہے وہ چاہے تو رات کو دن میں داخل کر کے دن لمبا ہو جاتا ہے, وہ چاہے تو دن کو رات میں داخل کر کے رات لمبی ہو جاتی ہے. تم تو کچھ نہیں دیکھتے ہو, اب رات ہو گئی, کہاں گیا دن؟ دیکھو نا جی, ابھی ہم رات ہے, دن کدھر گیا؟ کسی پیر سے پوچھو نا, حضرت دن ذرا پکڑ کے لیاؤ کدھر گیا ہے. یہ صرف اس کی ذات جانتی ہے. یولج اللیل فی النہار, رات کو دن میں داخل کر دیتے ہیں اور دن کو رات میں داخل کر دیتے ہیں. اور آگے اللہ نے فرمایا صرف دن رات کی بات نہیں, وہو علیم ذات الصدور, تمہارے دلوں کے اندر جو خیالات ہیں ان کے بھی جاننے والا اللہ ہے. تو اللہ باغ ہمیں بھی صحیح عقیدہ نصیب فرمائے اور صحیح عقیدے پہ قائم رکھے اور صحیح عقیدے پہ موت عطا فرمائے. کہتے ہیں جی کہ اگر کسی عورت نے عمرہ کیا ہے, صفا کرنے کے بعد بال کی لٹ خود کاٹ لی ہے, کوئی بات نہیں, لیکن یاد رکھو کہ یہ شریعت کا مسئلہ نہیں ہے کہ عورت عمرے کے بعد ایسے لٹ پکڑ کے کاٹ لے یا ایسے پکڑ کے کاٹ لے, یہ ناجائز ہے, احرام سے تو نکل گئی, لیکن وہ خلاف. حکم یہ ہے کہ اپنے بالوں کو انتہا تک لے جائے, جہاں جا کے انتہا ہوتی ہے وہاں اتنے بال پور کے برابر کاٹ لے. یہ نہیں کہ یوں بال پکڑ کے کاٹ لو, یوں بال پکڑ کے کاٹ لو, یہ تو ناجائز ہے. جہاں بالوں کی انتہا ہو جائے وہاں ایک پور کے برابر سارے بال کاٹ دیں تاکہ سارے سرے کٹ جائیں. دم نہیں ہے, بال تو کاٹے ہیں نا, اس نے دم نہیں پڑی, لیکن غلط کاٹے ہیں, آئندہ خیال کرے. اگر ایک عورت عمرے پہ آئی ہے, طواف کر لیا ہے, صفا مروہ میں حیض آ گیا, وہ دوڑ سکتی ہے, وہ پورا کر لے صفا مروہ. اگر ہم نے عمرہ کر لیا ہے, دوسرا عمرہ کرنا چاہے, میرا بھائی یاد رکھو, اول تو اصل عمرہ وہ ہوتا ہے جو آدمی اپنے ملک سے آتے ہوئے کرتا ہے, کیونکہ وہ اس کے وطن کا میقات ہے اور وہ تو بڑا عمرہ ہے, گویا چھوٹا حج ہے. لیکن اگر مکے میں رہتے ہوئے عمرہ کرنا چاہے تو عمرہ چونکہ مستقل عبادت ہے اس لیے ہم ان کو منع نہیں کریں گے, وہ مسجد عائشہ سے کریں, وہ جیرانہ سے کریں, وہ عرفات سے جا کے احرام باندھ لیں, وہ جدہ سے جا کے باندھ لیں, تو بالکل وہ عمرہ جائز ہے. لیکن افضل یہ ہے کہ جتنے دن مکے میں رہو طواف زیادہ کرو, جتنا وقت عمرے پہ لگے اتنا طواف میں لگاؤ. ویسے جائز ہے, کرنا چاہتے ہو کر سکتے ہو. حرم ہو یا غیر حرم, نمازی کے آگے نہ گزرے, لیکن چونکہ یہاں اتنا بڑا ازدحام ہے, آدمی مجبور ہے, پھر سجدے والی جگہ پہ پاؤں نہ رکھیں, اس سے دور ہو کے گزر جائیں.
کہتے جی کہ ایک آدمی میرے ساتھ طواف کر رہا تھا، جب نماز ہوئی تو اس نے امام حرم کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، میں نے پوچھا کہ بھائی تم نے نماز نہیں پڑھی، اس نے کہا ہمارے علماء کہتے ہیں کہ امام حرم کے پیچھے جو ہے نماز نہیں ہوتی ہے، نعوذ باللہ۔ پہلی بات یاد رکھو کہ نماز تو ہر اچھے برے کے پیچھے ہو جاتی ہے، نماز تو صرف کافر کے پیچھے نہیں ہوتی۔ تو اگر ان کا عقیدہ یہی ہے کہ یہ کافر ہے، اور پھر ایک بات یاد رکھو اگر ایک آدمی کی نماز مکے میں بھی نہیں ہوتی مدینے میں بھی نہیں ہوتی تو یہ میں فتوا دیتا ہوں کہ پھر کہیں بھی نہیں ہوتی۔ اور تیسری بات یاد رکھو کہ تمہارے علماء نے تمہیں کتنا بڑا بدبخت بنا دیا ہے کہ جہاں لاکھوں آدمی نماز پڑھیں تم محروم ہو گئے ہو۔ چوتھی بات یاد رکھو کہ اگر ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی حج بھی تو یہی پڑھاتے ہیں، پھر تمہارا حج کیسے ہو جاتا ہے۔ اور چھٹی بات یاد رکھو تمہارے نزدیک تو اللہ کے نبی مختار کل ہیں، جو چاہے کر دیں، تو اپنے مسلے پہ بھی اللہ نے نعوذ باللہ مسلمانوں کو کھڑا نہیں کیا، کوئی عقل کی بات بھی ہے؟ اور یاد رکھو جو آدمی کسی کو کافر کہتا ہے وہ شخص کافر نہیں ہے تو کہنے والا کافر ہو جاتا ہے۔ زمزم کے پانی سے وضو کرنا جائز ہے، کوئی منع نہیں، زمزم پانی ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام وضو کس چیز سے کرتے تھے؟ مکے والے وضو کیسے؟ دو ہی کنویں تھے، بیر زمزم اور بیر میمون، یا بیر وہاں راستے میں جہاں زچہ بچہ ہسپتال ہے وہاں تھا، اور تو پانی تھا ہی نہیں۔ تو بہرحال جائز ہے، لیکن علماء کہتے ہیں اگر دوسرا پانی موجود ہے تو پھر کیوں ضائع کریں؟ اگر کسی نے عمرے کے دوران طواف حتیم کے اندر سے کیا ہے، طواف نہیں ہوا، دوبارہ طواف کرے، طواف باہر سے ہوتا ہے اندر سے نہیں ہوتا۔ موبائل کی تصویر بھی حرام ہے۔ اگر جتنے کے رہنے والا مکہ آئے احرام نہ باندھے کوئی جرمانہ نہیں۔ حرم کے باہر لوگ کبوتروں کو دانا ڈالتے ہیں، بہرحال غلطی کرتے ہیں، پاؤں میں آتا ہے، احتیاط کریں، ایسی جگہ ڈالیں جہاں لوگ نہ گزریں۔ کہتے ہیں کہ جب امام کی آواز جو ہے مقتدی تک پہنچ جاتی ہے تو پھر تکبیر دینے والا کیوں کھڑا کیا جاتا ہے؟ اگر امام کا سپیکر اتفاق سے فیل ہو جائے تو 10 لاکھ آدمی کی نماز ختم۔ اچھا مشورہ دے رہے ہو، یہ احتیاط ہے نا، کہ امام کی نہیں پہنچے گی تو اس کی پہنچ جائے گی، نماز تو ضائع نہ ہو نا۔ اگر ایک آدمی نے حالت احرام میں سر مڈانے سے پہلے ہاتھوں کے اور پاؤں کے ناخن کاٹ لیے، ایک بکری دم پڑ گئی، اگر وضو کرنے کے بعد آدمی کی نظر اپنی شرمگاہ پہ پڑ جائے، وضو نہیں ٹوٹتا۔ کہتے جی کہ اللہ نہیں کہنا چاہیے، مانا ہے کہ پورا کلمہ پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور جو لوگ یعنی ذکر کرواتے ہیں بعض اوقات کے اللہ اللہ، وہ بھی گویا ایک تعلیم ہے کہ ایک ایک حرف جو ہے مومن کے دل میں بیٹھ جائے۔ جیسے استاد کہتا ہے بچے کو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، اب یہ تھوڑا ہے کہ وہ یہی پڑھا رہا ہے، وہ آگے بھی پڑھانا چاہتا ہے، لیکن معنی یہ ہے کہ اس کو یاد ہو جائے۔ کلمہ طیبہ پڑھنے کے بعد یا کسی نے پڑھا ہے اور ہم نے حضور کا
کا نام سنا ہے بالکل صلی اللہ علیہ وسلم کہیں، لیکن کلمے میں ملا ہی نہیں تاکہ جز بن جائے. جیسے ہمارے حاجی کرتے ہیں نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة فقنا عذاب النار یا عزیز و یا غفار. یہ کیا یعنی گویا قرآن کا حصہ ہے ملا رہے ہو صاحب اس کے. کبھی پڑھو کبھی نہ پڑھو. طواف کسی دوسرے کے لیے اپنے لیے کریں، اس کے لیے دعا کریں. دوران طواف وضو ٹوٹ جائے چھوڑ دیں، چونکہ طواف جو ہے سرکار دو عالم نے فرمایا ہے کہ کسلاتی نماز کی طرح ہے، مگر اس میں بولنے کی اجازت ہے. آپ وضو کریں پھر طواف پورا کریں. ہم کسی کام کے لیے طواف کریں بالکل جیسے نماز پڑھتے ہیں، طواف بھی تو نماز ہے نا کہ یا اللہ میں اس لیے کر رہا ہوں میری مشکل حل فرما دے. عمرے کے لیے طواف میں جب آپ پہلا طواف کریں گے تو کندھا بھی نکالیں گے اور رمل بھی کریں گے. ایک موٹی بات یاد رکھیں، جس طواف کے بعد صفا مروہ دوڑنا ہے اس میں رمل ہوتا ہے. کہتے ہیں جی کہ میں نے ایک اسلامی بینک میں کچھ شیئر لیے ہوئے ہیں اور اس کی زکات بالکل دینی ہوگی، وہ آپ کا پیسہ ہے نا. ہاں تو سیدھی بات ہے نا، اگر وہ پیسہ کسی مثلا ہم نے پیسے دیے بینک میں، بینک نے پیسہ لگا دیا بلڈنگ میں، بلڈنگ سے جو کرایہ آ رہا ہے اس کا ہمیں نفع ملتا ہے، تو جو ملے گا زکات ہم اسی میں دیں گے نا. کہتے تھے کہ میں حنفی مسلک پہ ہوں، رمضان المبارک میں وتر جو ہیں امام کے ساتھ پڑھیں بالکل جائز ہے، اپنے علیحدہ پڑھیں جائز ہے، ہم تو جھگڑا نہیں کرتے، ہم تو اختلاف. اصل میں بات یاد رکھیں کہ کوئی دونوں میں فرق بھی نہیں ہے، وہ صرف دو رکعت کے بعد سلام پھیر کے فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہم بھی سلام نہیں پھیرتے، پڑھتے وہ بھی تین رکعت ہیں، پڑھتے وہ بھی تین رکعت ہیں، وہ ایک سلام سے پڑھتے ہیں وہ دو سلام سے پڑھتے ہیں، اور دونوں حدیث میں موجود ہیں، جھگڑے کی کیا بات ہے. اگر کسی کا نام عبد الرحیم ہے، عبد الخالق ہے، خالق نہیں کہنا چاہیے کیونکہ اللہ کا نام ہے خالق، بہرحال اگر آپ نے عمرہ کرنے کے بعد بال کٹوائے ہیں سارے سر کے، صرف یہ نہیں کہ ٹک لگایا ہو، اگر ٹک لگایا ہے تو دم پڑ گئی، اگر سارے سر کے بال کٹائے ہیں تھوڑے تھوڑے تو ٹھیک ہو گیا. اس طرح پھلوانا افضل ہے، بال کٹانا بھی جائز ہے. کہتے جی کہ یہ حدیث میں ہے کہ ساری زندگی حضور نے نماز رفع یدین سے پڑھی ہے، اگر یہ بات ہوتی تو عبداللہ ابن مسعود جیسا آدمی کیسے مخالفت کرتا. انہوں نے لوگوں سے کہا آؤ میں تمہیں حضور کی نماز پڑھ کے دکھلاؤں. نماز پڑھی تو بس پہلی دفعہ ہاتھ اٹھائے، بعد میں رفع یدین نہیں کیا. اس کے بارے میں جو فتویٰ دے دو وہ ہمارے بارے میں بھی دے دو. اللہ ہمارا حشر عبداللہ بن مسعود کے ساتھ کر دے، ہم تو راضی ہیں. لیکن میرے عزیز اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ابن شہاب زہری جو ہیں ان کے بارے میں بعض علماء نے لکھا ہے، علماء اہل حدیث نے اللہ معاف کرے، کہ وہ کذاب ہے وجزا ہے. پڑھے کہ نواب صدیق حسن خان نے کیا لکھا ہے، لیکن رفع یدین والی عبداللہ ابن عمر کی حدیث میں وہی تو راوی ہے، پھر اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے.
اس لیے بالکل جھگڑے نہ کرو، جو کرتے ہیں الحمدللہ، جو نہیں کرتے ہیں ان کے بعد بھی حدیث رسول اللہ. یہ بات حدیث میں ہے کہ عمرے کا ثواب رمضان میں زیادہ، بالکل حدیث میں ہے. آپ نے فرمایا عمرۃ فی رمضان تعدل حجت معی، رمضان میں عمرہ ایسی ہے جیسے حضور نے فرمایا کوئی میرے ساتھ حج کرے. کہتے جی کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ حرم میں ایک کا ایک لاکھ ثواب ملتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، حدیث صحیح ہے. فون کے ذریعے جو فوٹو بناتے ہیں ناجائز ہے. داڑھی کی شرعی حد جو ہے ایک مشت کے برابر ہے. میرے ساتھ عمرے میں دو عورتیں ہیں جو میری محرم نہیں ہیں، ایسے وہ کمپنی والوں نے میرے نام میں لکھ دیا ہے. تو اب پردے میں احتیاط کرو، اور کیا کر سکتے ہو. اب نہ وہ بیچاری اکیلی جا سکتی ہیں نہ تم اکیلے جا سکتے ہیں، کیونکہ پاسپورٹ میں نام لکھا ہوا ہے. اب پردے کا احتیاط کرو، یہ نہیں ہے کہ انہوں نے محرم بنا دیا تو واقعی تم محرم ہی بن جاؤ. آنکھیں بند کر کے نماز کیوں، اللہ نے آنکھیں نہیں اندھے کیوں بنتے ہو، آنکھیں کھول کے نماز پڑھو. غیر مسلم طواف کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا ہے. انما المشرکون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، کافر پلید ہوتا ہے، وہ اس پاک جگہ میں داخل نہیں ہو سکتا. اگر اس کو شوق ہے کلمہ پڑھ لے اور پھر طواف کرتا رہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.